الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال عز من قائل سبحانه وتعالى واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون وقال عز من قائل سبحانه وتعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال عز من قائل سبحانه وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آج کی زندگی جو میں اور آپ بسر کر رہے ہیں ایک طرف انتہائی ترقی اور عروج کی زندگی ہے اور دوسری طرف پریشانیوں اور الجھنوں کے اندر جکڑی ہوئی زندگی ہے مالی پریشانیاں جسمانی پریشانیاں گھریلو پریشانیاں خاندانی پریشانیاں معاشی پریشانیاں
معاشرتی پریشانیاں، انفرادی مشکلات، اجتماعی مشکلات، لڑائی جھگڑے، فسادات، تنازعات، الجھنے، مشکلات، زندگی ان چیزوں کے اندر گھری ہوئی ہے۔ نہ صرف یہ کہ مشکلات، بلکہ کچھ پریشانیاں اس نوعیت کی ہوتی ہیں، فلاں مقصد پورا کرنا چاہتا ہوں، پورا نہیں ہوا، ایک ٹارگٹ تھا، حاصل نہیں ہوا، ایک ہدف تھا، وہاں تک رسائی نہیں ہوئی، ایک منزل تھی، وہاں تک میں پہنچ نہیں پایا۔ یہ بھی انسان کی زندگی میں ایک بڑی پریشانی ہوتی ہے۔ دو علاج قرآن مجید نے ایسے بتائے ہیں کہ اگر اپنی زندگی کے اندر ہم ان دو چیزوں کو لے آئیں تو میں پورے یقین اور ایمان کے ساتھ کہتا ہوں اللہ رب العزت پریشانیوں کا مقابلہ بھی آپ کو اس کا کرنے کی نہ صرف ہمت دے گا بلکہ آپ کو اللہ آپ کے مقاصد میں کامیاب بھی فرمائے گا۔ اور یہ دونوں نسخے اللہ کے بتائے ہوئے ہیں، اور یہ دونوں ہی نسخے وہ ہیں جن کو ہم بھولے ہوئے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین۔ اے ایمان والو، میری مدد چاہتے ہو تو میری مدد طلب کرو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے۔ یاد رکھو، جب تم یہ دو کام کرو گے، صبر اور نماز، صرف یہی نہیں کہ میری مدد ملے گی، اللہ کہتے ہیں میں خود ہی تمہارے ساتھ ہو جاؤں۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین۔ اور اللہ نے اپنے ساتھ کا یقین دلانے کے لیے لفظ ان استعمال کیا۔ یقین رکھو، مان لو، اس پہ یقین کرو کہ اگر تم یہ دو کام کرو گے تو اللہ خود تمہارے ساتھ ہوگا۔ ایک مقام پہ اللہ رب العزت نے یہ بھی کہا کہ یہ ہیں دونوں ہی مشکل کام۔ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون۔ پہلی امت کو بھی اللہ نے دو کام ہی کہے۔ بنی اسرائیل کی پوری تاریخ بیان ہوئی، ان کی بے صبریاں بیان ہوئی، اور اس سیاق و سباق میں اللہ نے کہا، ان کو بھی ہم نے یہی کہا تھا کہ صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو، اور اس بات پہ یقین رکھو کہ یہ ہیں بھاری کام۔ یہ نصیحت، یہ پیغام جو میں تمہیں دے رہا ہوں، رب تعالیٰ نے کہا مشکل ہے، مگر ان کے لیے مشکل نہیں جن کے دلوں میں اللہ کی عظمت ہوتی ہے۔ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وان
ہوتا ہے کہ اللہ کے پاس جانا ہے اور اللہ سے ملاقات بھی ہونی ہے، ان کے لیے یہ مشکل نہیں ہے۔ ترتیب سے آپ زندگی کی مشکلوں کو دیکھتے جائیں اور پھر انبیاء کی زندگی کو دیکھتے جائیں، پھر یہ دیکھتے جائیں کہ یہ دو کام انہوں نے کیسے کیے، اور پھر یہ دیکھتے جائیں کہ مشکلیں کیسے ٹلیں، اور پھر یہ دیکھتے جائیں کہ اللہ نے ان کو اپنے مقاصد کے اندر کامیاب کیسے کیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ صبر کا معنی سمجھ لیجئے۔ ہمارے ہاں صبر ایک کمزوری کی علامت سمجھا جاتا ہے کہ کوئی ظلم کر رہا ہے تو اس کو سہتے رہیں، کوئی مار رہا ہے تو اس کو برداشت کرتے رہیں، کوئی پٹائی کر رہا ہے تو اس کو گوارا کرتے رہیں، اسے صبر نہیں کہتے، یہ تو کمزوری ہے، یہ انسان کی کمزوری ہے، اس کی عاجزی ہے، کم ہمتی ہے، اس کی پستی ہے۔ صبر ایک ایسی پازیٹیو چیز ہے، ایک ایسی مثبت چیز ہے، ایک ایسی طاقت ہے، ایک ایسی ہمت ہے، ایک ایسی شجاعت ہے، ایک ایسی جمع مردی ہے، ایک ایسی بلند خیالی ہے، ایک ایسے اعلیٰ مقاصد پہ ڈٹ جانے کا نام ہے کہ اللہ کے قرآن نے 103 مرتبہ اپنے قرآن میں صبر کا تذکرہ کیا ہے، 103 مرتبہ۔ جس چیز کا تذکرہ آیا ہے وہ معمولی چیز نہیں ہو سکتی۔ صبر کے اندر سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان جزا فضا نہ کرے، گھبرائے نہ، پریشان نہ ہو، ڈپریشن میں نہ جائے، مایوسی میں نہ جائے، قنوطیت میں نہ جائے، یہ نہ سوچے کہ یہ ہو نہیں سکتا، یہ نہ سوچے کہ کیسے ہوگا، اس طرف نہ جائے کہ نہیں اب نہیں ہو سکتا۔ نہیں، صبر کے اندر سب سے پہلی چیز ہے کہ انسان حالات کے سامنے ہتھیار نہ ڈالے، ڈٹا رہے، اور دوسری چیز ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، تیسری چیز ہے اپنے حصے کی محنت کو، اپنے حصے کی شمع جلاتا رہے، اپنے حصے کی کوشش جاری رکھے، اپنی مقدور بھر جتنی اللہ نے اس کو وسائل دیے ہیں، مال دیا ہے، جسم دیا ہے، اولاد دی ہے، علم دیا ہے، وہ ایک اپنے مقصد کے لیے انسان لگاتا رہے۔ جب انسان یہ کام کر لے گا اور پھر اپنا سر سجدے میں اللہ کے سامنے رکھ دے گا تو دنیا کا کوئی کام رکا نہیں رہے گا۔ ہم نے تو صبر کا مطلب ہی پلٹ کے رکھ دیا نا۔ یہ جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے، شاید ہی کسی کی زندگی میں اتنے امتحان آئے ہوں جتنے انبیاء کی زندگی میں امتحان آئے۔ پہلا امتحان، جس گھر کے اندر پیدا ہوئے ہیں وہ باپ کافر ہے۔ دوسرا امتحان، جس ملک میں ہیں سارے کا سارا مشرک ہے۔ تیسرا امتحان، وقت کا بادشاہ بھی ظالم ہے اور مشرک ہے۔ چوتھا امتحان، باپ بھی اپنی ضد کا بڑا پختہ ہے اور اپنی رائے کو بدلنے کے لیے تیار نہیں۔ پانچواں امتحان، گھر سے باہر بھی نکال دیتا ہے۔ چھٹا امتحان، سنگسار کرنے اور پتھر سے مارنے کی دھمکی بھی دے دیتا ہے۔ ساتواں امتحان، وقت کے بادشاہ سے ٹکر بھی لینی پڑتی ہے۔ آٹھواں امتحان، ایک پردیش میں بھی جانا پڑتا ہے۔ نواں امتحان، ایک دیار غیر میں، ویرانے میں آباد بھی ہونا پڑتا ہے۔ دسواں امتحان، وہاں کوئی آبادی بھی نہیں اور زری زمین بھی کوئی ایسی نہیں جہاں کاشت کی جا سکے، اور اپنی فیملی کو وہاں بسانا بھی پڑتا ہے۔ گیارہواں امتحان، اللہ رب العزت نے بڑھاپے کے اندر بھی، بڑی عمر کے اندر بھی،
ابھی اولاد کی نعمت سے نہیں نوازا ہے، اور بارہواں امتحان تو ایسا امتحان ہے شاید ہی کسی کا ہوا ہو۔ بڑھاپے کا سہارا، ظاہری سہارا اب ملا ہی ہے، تو اللہ نے کہہ دیا ہے کہ اس کی گردن پہ چھری چلا دو۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ ابراہیم کا صبر دیکھیں، قدم قدم پہ ڈٹے رہے، یہی صبر ہے۔ اپنے موقف جو حق پہ تھا اس پہ قائم رہے، پیچھے نہیں ہٹے، یہی صبر ہے۔ ڈنکے کی چوٹ پہ وقت کے بادشاہ سے کہا تمہارا یہ شرک ہمیں گوارا نہیں ہے، یہی صبر ہے۔ ہمت تھی تو بتوں کو توڑ بھی دیا، یہی صبر ہے۔ گھر سے باہر نکالا گیا تو نکل بھی گئے، یہی صبر ہے۔ مایوسی کو قریب نہیں آنے دیا، یہی صبر ہے۔ ایک ویرانے میں آباد ہونا پڑا، آباد ہو گئے، یہی صبر ہے۔ چنائیاں کی پتھر اٹھا کے لگاتے رہے، یہی صبر ہے۔ بظاہر کچھ نظر نہیں آتا، اللہ پہ یقین کرتے ہوئے جو کچھ حکم ملتا گیا سب کچھ کرتے رہے، حتیٰ کہ ان کی زندگی میں ایک ایسا موقع بھی آیا ہے، پردیش کے اندر جا رہے ہیں، کوئی ہم نوا نہیں، کوئی ہم نشی نہیں، کوئی غم خوار نہیں، کوئی ساجی نہیں، کوئی دوست نہیں، اہلیہ ساتھ ہے، ماں جی سارا ساتھ ہیں، اور ماں جی سارا وقت کے ایک ظالم بادشاہ کے سامنے ایسے علاقے میں چلے جاتے ہیں جو ہر خوبصورت عورت کے ساتھ بے غیرتی کرتا ہے۔ جناب ابراہیم کہتے ہیں سارا تو میری کزن ہی تو لگتی ہے، اس لحاظ سے بھی بہن ہے، تیرا میرا دین بھی ایک ہے، دینی لحاظ سے بھی تو بہن ہے۔ سنا ہے کہ یہ ظالم بادشاہ کسی کی بہن پہ ہاتھ نہیں ڈالتا، بادشاہ تجھ سے پوچھے تو اسے کہنا کہ ابراہیم بھائی ہے، میں اس کی بہن ہوں۔ اس لحاظ سے ہاتھ ڈالنے لگا، اور امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے کمال کی بات لکھی ہے، صحیح بخاری اور بعض دیگر طرق کے اندر اس کی وضاحت بھی آئی ہے۔ یہ کہہ کے ماں جی سارا کو بھیج دیتے ہیں، ادھر صبر کرتے ہیں، بھیج دیتے ہیں، اور اپنا سر اللہ کے سامنے سجدے میں رکھ دیتے ہیں۔ بادشاہ ہاتھ آگے بڑھاتا ہے تو یوں جیسے اس کا ہاتھ چھل ہو جاتا ہے، پھر ہاتھ آگے بڑھاتا ہے، پھر شل ہو جاتا ہے، کہتے میرے لیے دعا تو کریں کہ اللہ میرے ہاتھ کو ٹھیک کر دے۔ پھر ماں جی دعا کرتی ہیں، اور تیسری دفعہ یہ ظالم بادشاہ ہوش کے ناخن لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑتا بھی ہوں، اور تمہارے ساتھ ایک خادمہ ہاجرہ کو روانہ بھی کر دیتا ہوں۔ صبر، صبر اور پھر صبر، کچھ چند مہینے نہیں، پوری زندگی ایسے گزری ہے۔ آپ اندازہ کیجئے، بچپن میں ہیں، جوانی میں ہیں، لڑکپن میں ہیں، ادھیڑ عمر میں ہیں، 80 سال سے اوپر عمر ہو چکی ہے، اور مسلسل آزمائشیں، امتحان۔ پھر جتنا زیادہ اللہ امتحان لیتا ہے اتنا زیادہ اللہ صبر کرنے والے کو مقام بھی دیتا ہے۔ وہی ابراہیم جس کا کوئی پرسان حال نہ تھا، اللہ رب العزت ان کو بیت اللہ کا امام بناتا ہے۔ وہی ابراہیم جس کے پاس کوئی فیملی اور خاندان نہیں تھا، اللہ ایسا خاندان دیتا ہے کہ قیامت تک ابراہیم کے خاندان کے تذکرے نماز کا حصہ بنا دیتا ہے۔ آل ابراہیم، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد
كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. وہی بچہ جو پانی کے لیے ایڑیاں رگڑتا ہے اور ماں کو پانی نہیں ملتا ہے، اللہ اس بچے کی ایڑیوں کے نیچے زمزم کا چشمہ قیامت تک جاری رہنے والا وہاں رما دما کر دیتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین صبر کا معنی برداشت کرنا، صبر کا معنی حوصلہ کرنا، صبر کا معنی ہمت نہ ہارنا، صبر کا معنی رب کی رحمت سے امید نہ توڑنا، صبر کا معنی اللہ کی مدد کے انتظار میں رہنا. کیا خیال ہے آپ کا، اگر ایک شخص سردی سے گھبرا جائے کہ آج بڑی شدید سردی ہے اور پھر ایک ہفتہ رہے گی، پھر مہینہ بھی ہو سکتی ہے، بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، اور وہ بھول ہی جائے کہ عرش والا رب اس کے بعد موسم کو بدلے گا بھی، تو پھر وہ مایوسی ہوگا نا. بعض دفعہ ہم ایک پریشانی کو ذہن کے اوپر اتنا سوار کر لیتے ہیں جیسے اب یہ پریشانی صدا ہی رہے گی، رات آتی ہے تو صبح بھی تو آتی ہے، دوپہر کی چلچلاتی دھوپ آتی ہے تو درختوں کا سایہ بھی تو آتا ہے، کانٹے ہوتے ہیں تو ادھر کہیں پھول بھی تو ہوتے ہیں، اگر ہواؤں کے جھکڑ اور طوفان ہوتے ہیں تو ہواؤں کی نرمی بھی تو ہوتی ہے، اگر راہوں کے اندر مختلف قسم کے کانٹے بکھیرنے والے ہوتے ہیں تو پھول نچھاور کرنے والے بھی تو ہوتے ہیں، اگر دشمن ہوتے ہیں تو مخلص بھی تو ہوتے ہیں. زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں تو رب کریم کا وعدہ ہے وہ ہمیشہ نہیں رہتی، آسانیاں بھی تو آتی ہیں. صبر، حوصلہ، ہمت، برداشت، پیشنس، تحمل، بردباری، عزائم کو، ہمت کو بلند رکھنا، یہ اہل ایمان کو اللہ نے 103 مرتبہ اپنے قرآن میں حکم ارشاد فرمایا. اگر یہ نہیں ہوگا تو انسان دنیا میں بھی خسارہ پائے گا اور آخرت میں بھی خسارہ پائے گا. والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام جناب موسیٰ کی زندگی دیکھیں، کیا آزمائش ہے، کیا پریشانیاں، کیا الجھنیں، دماغ چکرا جاتا ہے سوچ کے کہ اللہ اپنے نبیوں کو کیسی کیسی آزمائشوں اور پریشانیوں کے اندر گزار کے ان کو کندن بناتا ہے. فرعون، پھر اس کے گھر میں پرورش، قوم ساری کی ساری ظلم کی ماری اور پسی ہوئی، اور وقت کا بادشاہ اتنا بڑا ظالم کہ جس کو پکڑتا ہے نیچے لٹا لیتا ہے، منہ نیچے کر دیتا ہے، منہ کے بل لٹا کے اس کے دونوں ہاتھوں کے اوپر اور دونوں پاؤں کے اوپر کیل گاڑ دیتا ہے اور اوپر سے کوڑے برساتا ہے اور پھر وہی مرنے کے لیے انسان کو چھوڑ دیتا ہے. جناب موسیٰ علیہ السلام ایسے ماحول میں آنکھ کھولتے ہیں، اس ماحول کے اندر آنکھ کھولتے ہیں، ستیاناش ہو جائے ان صحافیوں کا جنہوں نے قوم کو مایوسی کی دلدل کے اندر پھنسا دیا، ان لکھاریوں کا جو مایوسی کی تجارت کرتے رہے، پوری قوم کو نا امیدی کے اندر مبتلا کرتے رہے اور پوری قوم کے ہمت اور صبر کے اوپر تیشے چلاتے رہے. اللہ رب العزت پہ یقین رکھنے والے
اور محنت کرنے والے اور اللہ کے سامنے اپنے سر سجدوں والے کبھی مایوس نہیں ہوتے ہیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام ان حالات میں آنکھ کھولتے ہیں، ایسے بھی کسی نے حالات دیکھے مشکل کہ جو بچہ قوم کا پیدا ہوتا ہے جناب موسیٰ کی برادری کے ہر بچے کو پیدا ہوتے ہی ذبح کر دیا جاتا ہے۔ ادھر اس نے آنکھ کھولی، ادھر فرعون کے نمائندے آئے، گردن پہ چھری چلائی اور ماں کے سامنے ذبح کر دیا۔ ایسا ظلم بھی کسی قوم نے دیکھا ہوگا کہ قوم کی جو بچی بھی پیدا ہوتی ہے اس کو جوانی کے بعد فرعونی لوگ اپنے گھر میں نوکرانی بنا لیتے ہیں، لونڈی بنا لیتے ہیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام ان حالات کے اندر جوان ہوتے ہیں، ان حالات میں آنکھ کھولتے ہیں، اور ان حالات میں آنکھ کھولنے کے بعد ان کے اوپر پھر ایک مقدمہ بھی قتل کا بن جاتا ہے، حتیٰ کہ اس مقدمے کی وجہ سے جناب موسیٰ علیہ السلام کو اپنے وطن کو خیر باد کہنا پڑتا ہے، کہیں اور جانا پڑتا ہے۔ پھر 10-10 سال مزدوریاں کرتے ہیں، کسی کے گھر میں زندگی بسر کرتے ہیں۔ بنی اسرائیل کا اللہ نے جب تذکرہ کیا سورہ بقرہ میں، تو اس سے آپ کو سبات میں بھی اللہ نے بنی اسرائیل سے یہی کہا، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ صبر اور نماز کے ذریعے میری مدد مانگتے رہو۔ جناب موسیٰ پسپانی ہوئے، ہمت نہیں ہاری، ڈٹے رہے، مشن پہ قائم رہے، محنت کو جاری رکھا، قوم کو مجتمع کیا۔ ان کی کمزور ہمتوں کے سامنے بھی، بیگانے تو بیگانے، اپنے بھی اتنے کمزور کہ اللہ رب العزت نے من و سلوا بھی نازل کیا، ابر کا سایہ بھی کیا، اور سمندر کے اندر راستے بھی بنائے، چشمے بھی ان کے لیے ابالے، اور پتھروں کے اندر سے چشمے بھی جاری کیے، علاقہ بھی دیا کہ جاؤ وہاں کچھ لوگ رہتے ہیں، میں تمہاری مدد کروں گا، علاقہ فتح ہو جائے گا۔ جب اپنے ساتھی کمزور ہوں تو انسان کی ہمت بہت نیچے آ جاتی ہے۔ جناب موسیٰ کو تو اپنے ساتھی بھی ایسے ملے جو کہتے ہیں کہ موسیٰ تم جانو، تمہارا رب جانے، ہم نہیں تمہارے ساتھ جہاد کریں گے۔ لیکن جناب موسیٰ علیہ السلام کا صبر کیا ہے، وہ پھر بھی اپنے مشن پہ لگے ہوئے ہیں، ہمت نہیں ہاری ہے، مایوسی کی دلدل کے اندر قوم کو نہیں دھکیلا ہے، اور ہر وقت مایوسی کی خبریں نہیں سنائی ہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے صلہ یہ دیا ہے کہ وہی فرعون جو بڑی باتیں کرتا تھا، بڑا ظلم کرتا تھا، آج غرق ہو رہا ہے، اور جناب موسیٰ اپنی قوم کو لے کے نجات پا رہا ہے۔ ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی زندگی میں کوئی تھوڑی مشکلیں تھیں، کوئی تھوڑی پریشانیاں تھیں، کوئی ایک پریشانی تھی، صرف صبر یہی نہیں ہوتا کہ ہم نے اپنے مشن پہ قائم رہنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کچھ مصیبتیں دنیاوی آتی ہیں، ان کو برداشت کرنا پڑتا ہے، کوئی دشمن کی چالیں ہوتی ہیں، ان کو بھی سہنا پڑتا ہے، کوئی اپنوں بیگانوں کی باتیں ہوتی ہیں، ان کو بھی سہنا پڑتا ہے، اور سب کچھ برداشت کرتے ہوئے اپنی محنت کو جاری رکھنا ہوتا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی تو پوری زندگی برداشت کے ساتھ عبارت ہے، جس کی ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ اس وقت کمی پائی جا رہی ہے۔ معمولی معمولی باتوں پہ ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں،
13 قسم کی سازشیں تھیں جو مشرکین مکہ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کے خلاف کر رہے تھے. ہر قسم کے اندر پھر درجنوں قسم کی تکلیفیں تھیں جو وہ دے رہے تھے. نفسیاتی طور پہ ٹارچر کرنا, ذہنی طور پہ پریشان کرنا, اس کی بات نہ سننا, مجنو ہے یہ, پاگل ہے, نعوذ باللہ دیوانہ ہے. حتیٰ کہ ایک شخص باقاعدہ آ جاتا ہے, وقت کا حکیم ہے, اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام تشریف فرما ہیں, آ کے کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ آپ کو کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے اور میں بڑا ماہر حکیم ہوں, میں آپ کا علاج کرنا چاہتا ہوں. بڑی محفل میں خطبہ جمعہ دے رہا ہوں اور ایک بندہ میرے سامنے آ کے کہا کہ سنا ہے کہ آپ نفسیاتی مریض ہیں, مجنو ہیں, عبید بھائی میں آپ کا علاج کرنا چاہتا ہوں, تو میری کیفیت کیا ہوگی؟ کیا صبر ہے, کیا حوصلہ ہے, کیا برداشت ہے, کیا ہمت ہے؟ بڑی محفل ہے. وہ زماد ازدی کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ تمہیں کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے, نعوذ باللہ کوئی جنون کا مسئلہ ہے, میں بڑا ماہر ہوں, ممکن ہے میرے ہاتھوں تمہیں شفا مل جائے. قربان جائیے, فداہ ابی و امی, میرے ماں باپ ان پہ قربان جائیں. کہتے ہیں ذرا بیٹھو, میری بھی بات سن لو. کہتا سنائیں. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کہتے ہیں الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. زماد میری بھی بات سن لو. سناؤ, سب تعریفیں اللہ کی ہیں, ہم اسی کی تعریف کرتے ہیں, اسی سے مدد مانگتے ہیں, اسی سے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. ہم سے کمزوریاں کوئی ہو گئی ہیں, خطائیں ہو گئی ہیں, تو ہم اسی کی پناہ میں, اسی کی حفاظت میں آتے ہیں. جس کو وہ ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, اور جس کو وہ گمراہ ہونے کے لیے چھوڑ دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. میں گواہی دیتا ہوں اس کے سوا عبادت کے کوئی لائق نہیں, میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اس کا بھیجا ہوا رسول ہوں. زماد کہتا ہے میں نے تو زندگی میں ایسی باتیں کبھی سنی ہی نہیں, ذرا اپنا ہاتھ آگے کیجئے, میں آپ کا غلام بننا چاہتا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. منافقین کی باتوں پہ صبر. ایسے ایسے منافق جنہوں نے آپ کے گھر کو بھی معاف نہ کیا, کتنی بڑی پریشانی ہے. اگر اللہ میرے اور آپ کے گھر والوں کی حفاظت فرمائے, کسی کی بیوی کے بارے میں باتیں کوئی بنا دے اور پھر اس کا پروپیگنڈا کر دے اور چھوٹی سی آبادی کے اندر وہ باتیں پھیلا دے اور ایک ایک کی زبان کے اوپر وہ باتیں چلنے لگیں, تو انسان کے حوصلے کتنے پست ہو جاتے ہیں. عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین نے تو اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کے ساتھ یہ بھی برا سلوک کیا تھا. حکومت بھی ہے,
اقتدار بھی ہے، جانسار بھی ہیں، جان فروش بھی ہیں۔ ایک اشارہ کریں، عبداللہ بن ابی کی بوٹی بوٹی کر دیں اور ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیں۔ کیا عظیم صبر ہے، کیا حوصلہ ہے، کیا برداشت ہے۔ ایک دن نہیں، ایک مہینہ نہیں، ایک مہینے سے بھی اوپر اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام سب باتیں سن رہے ہیں۔ اللہ ہے نا۔ اور پھر ماں جی عائشہ کا بھی کیا صبر ہے، اس بھولی بھالی ماں جی کو پتہ ہی نہیں کہ میرے بارے میں کیا باتیں ہو رہی ہیں، مستہ کی ماں بتاتی ہے، اور پھر اتنی بڑی مشکل کہ وہ سیدہ کائنات، مومنوں کی ماں، صدیق کی بیٹی، ایک دن میٹنگ ہوتی ہے۔ باقی تو باتیں کرتے ہی تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں ماں جی کو اس سے سب سے زیادہ تکلیف ہوئی ہوگی کہ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام بیٹھے ہیں، ایک طرف ابو بیٹھے ہیں، ایک طرف ماں بیٹھی ہے، اور آپ کہتے ہیں عائشہ اگر کوئی بات ہے تو بتا دیں۔ انسان سے خطا ہو جاتی ہے۔ ماں جی عائشہ اپنے باپ کی طرف نظر دوڑاتی ہیں، خاموش۔ ماں کی طرف نظر دوڑاتی ہیں، خاموش۔ ماں جی عائشہ، اللہ نے اس ماں جی کو بڑی بصیرت دی تھی، کہتی ہیں میں اپنی صفائیاں خود دوں تو تمہیں پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ میں اب کیا کہہ سکتی ہوں، ابو جی آپ بولیں۔ خاموش۔ باپ بھی سوچتے ہیں پیغمبر کے ہوتے ہوئے میں اپنی بیٹی کی کیوں صفائیاں دوں۔ ماں جی آپ بولیں۔ خاموش۔ میری بیٹیوں، میری ماؤں، میری بہنوں، الجھنوں میں، پریشانیوں میں ہمت نہیں ہارتے ہیں۔ ماں باپ بھی خاموش ہیں تو عرش والا رب تو ہے نا۔ ماں جی عائشہ کہتی ہیں میں نے بہت سوچ سوچ کے کہا کہ میں کیا کہوں، میرے ذہن میں کچھ نہ آیا۔ میں نے کہا میں وہی کہتی ہوں جو یعقوب نے یوسف کے غم میں کہا تھا۔ کہا تھا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ۔ کوئی نہیں بولتا نہ بولے، میں اپنے غم، میں اپنے دکھ اپنے اللہ کے حوالے کرتی ہوں۔ ماں جی عائشہ کہتی ہیں مجھے یہ یقین تھا کہ پیغمبر پہ وحی آئے گی، میری پاک دامنی اور برات کا اعلان ہوگا، لیکن میں اپنے آپ کو اتنا اونچا اور اتنے مقام پہ نہیں سمجھتی تھی کہ اللہ میرے بارے میں قرآن ہی اتار دے۔ اِنَّ الَّذِينَ جَاءُوا بِالْعِفْقِ عُصْبَةٌ مِّنْكُمْ، یہ جو بہتان لگا رہے ہیں تم ہی میں سے ایک گروہ ہے۔ اور امیدیں کیسی ہیں، اتنا بڑا مسئلہ ہے اور اللہ پھر بھی کہتے ہیں تم اس کو بھی اپنے حق میں برا نہ سمجھو، اس میں سے بھی کوئی خیر برآمد ہوگی۔ اور اس سے بڑی خیر کیا ہے کہ منافقوں کے پول کھل گئے، اور اس سے بڑی خیر کیا ہے کہ قیامت تک کے لیے مہر تصدیق ثبت ہو گئی کہ جو بھی ماں جی عائشہ کے اوپر اپنی زبان کھولے گا وہ منافق ہوگا۔ وہ اس دور کا ہو، وہ آج کا ہو، وہ قیامت تک جو بھی ہو، اس میں بھی خیر ہی خیر ہے۔ اللہ نے کہا اس میں بھی تمہارے لیے خیر ہے، اس میں بھی تمہارے لیے بہتری ہے۔ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَرَزَقْنَاكَ رِزْقَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ ہاں
ہمارے کچھ بھائی، کچھ بہنیں، کچھ بزرگ، کچھ مائیں، کچھ بیٹے، کچھ بیٹیاں، ان پہ کوئی پریشانی آ جائے نا تو ان کے یہ الفاظ ہوتے ہیں کہ اللہ کو میں ہی نظر آیا تھا، یہ پریشانیاں میرے اوپر ہی آنی تھی، یہ آزمائش میرے اوپر ہی آنی تھی، میرا ہی بیٹا فوت ہونا تھا، میری ہی بیٹی کا جنازہ اٹھنا تھا، میرا ہی ایکسیڈنٹ ہونا تھا، میرے اوپر یہ مصیبت لکھی ہوئی تھی، میری ہی قسمت کھوٹی ہے۔ او اللہ کے بندے، تیرے یہ کلمات تیری قسمت کھوٹی کر رہے ہیں، وگرنہ یہ آزمائشیں تو وہ ہیں جو اللہ نبیوں پہ بھیجتا رہا ہے، صرف تجھ پہ تو نہیں آئی، جناب یونس پہ اتنی بڑی آزمائش آئی، اللہ کے پیغمبر ہیں اور مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے ہیں، جناب نوح پہ اتنی بڑی پریشانی آئی، بیٹا نافرمان ہو گیا ہے، جناب یعقوب پہ اتنی بڑی پریشانی آئی، اپنے ہی بیٹوں نے ایک بیٹے کو کنویں میں پھینک دیا ہے، جناب یعقوب پہ اتنی بڑی پریشانی آئی، 30 سال کا عرصہ گزر گیا ہے اور بیٹے کا کچھ پتہ نہیں چلتا ہے، اور اتنے عرصے کے بعد دوسرا بیٹا بھی آنکھوں سے جدا ہو گیا ہے، اور جناب یعقوب پھر بھی کہتے ہیں مجھے امید ہے اللہ دونوں کو واپس لے آئے گا۔ پریشانیاں تو انبیاء پہ آتی ہیں، نیک لوگوں پہ آتی ہیں، آزمائشیں تو اللہ اپنے نبیوں کو آزماتا ہے۔ اگر لوگ کسی کے خلاف باتیں کر رہے ہیں تو یہ کیوں کہتا ہے لوگوں کو میں ہی نظر آتا ہوں، وہ سلف صالحین کی طرح اپنی سوچ کو پازیٹیو کیوں نہیں بناتا ہے، یہ سارے دھوبی ہیں، میرے گناہ ہیں، یہ باتیں کر رہے ہیں اور ان کے ذریعے سے اللہ میرے گناہوں کو دھو رہا ہے، کر لیں باتیں، جو کرنا چاہتے ہیں کر لیں، یہ تو ہمارے دھوبی ہیں، گناہ میل کچیل ہوتے ہیں اور ان کی غیبتوں سے وہ صاف ہو جاتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں میرے خلاف ہی باتیں کیوں کرتے ہیں، کہ آپ کے نبی کے خلاف باتیں نہیں کی گئیں؟ کیا ان کو ساحر نہیں کہا گیا؟ کیا ان کو مجنو نہیں کہا گیا؟ کیا ان کو مکہ سے نکالا نہیں گیا؟ کیا ان کے بلال کو مکہ کی سنگلاخ چٹانوں اور نکیلے پتھروں کے اوپر گھسیٹا نہیں گیا؟ کیا سمیہ کے دو ٹکڑے نہیں کیے گئے؟ کیا صحابہ کے اوپر پریشانیاں نہیں آئی ہیں؟ یہ آپ کی قسمت ہے کہ کچھ معمولی پریشانی سے آپ اپنے آپ کو نبیوں، صدیقوں، نیک لوگوں کی فہرست سے نکال کے اگر آپ خامخواہ اللہ کے نافرمان ہونا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی قسمت۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین۔ یہ ایک عربی ہے، بھاگا بھاگا آیا، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی گردن مبارک میں اپنا جو بھی کپڑا تھا یہ دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے زور سے کھینچتا ہے، اتنی زور سے کھینچتا ہے کہ اللہ پیارے نبی علیہ السلام کی گردن مبارک کے اوپر نشان پڑ جاتے ہیں، اور کھینچ کے کہتا ہے مرلی ممال اللہ الذی آتاک، اللہ نے جو آپ کو مال دیا ہے وہ آپ کا نہیں، وہ اللہ کا مال ہے، وہ آپ کے لیے نہیں سب کے لیے ہے، مطلب تو اس کا ہی بنتا نہ تھا، اس میں سے میرا بھی حصہ ہے، مجھے دیں۔ اللہ اکبر، کیا حوصلہ ہے، کیا صبر ہے، کیا برداشت ہے، کیا عظمت ہے، کیا کردار ہے، کیا حلم ہے، کیا تحمل ہے، کیا بردباری ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یوں اس کی طرف دیکھتے ہیں اور دیکھ کے مسکرا پڑتے ہیں، مسکرا کے صحابہ سے کہتے ہیں جاؤ اس کو لے جاؤ، جو کچھ لینا چاہتا ہے اس کو دے دو۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ
یہ ابن مسعود ہے، بکریاں چراتے ہیں، تھوڑی سی مزدوری پہ گزارا کرتے ہیں، بڑے بڑے چودھری، بڑے بڑے وڈیرے، ان بیچاروں کی بکریاں چرا کے یہ بیچارے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ گزارا کر رہے ہیں. جناب بلال کیسی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ کلمہ پڑھ لیا ہے، مشکلیں آئی ہیں، پریشانیاں آئی ہیں، گھسیٹا گیا ہے، مارا گیا ہے، پیٹا گیا ہے، ڈٹے رہے ہیں، مشن پہ قائم رہے ہیں، پالیسی بدل کے دیکھی ہے، ایسے نہیں تو ایسے کر لیتے ہیں، مکہ والے نہیں مانتے، طائف والوں کے پاس چلے جاتے ہیں، طائف والے نہیں مانتے، جو حج کے موقع پہ آتے ہیں ان کو تبلیغ کر لیتے ہیں، چلے یہ علاقہ نہیں مانتا، مدینہ چلے جاتے ہیں، مدینہ میں چلے گئے ہیں، حکمت عملی بدل بدل کے دیکھ لی ہے، پالیسیز چینج کر لی ہیں، اپنی حکمت عملی آپ بدل لیں، یہ پیغمبر کرتے رہے ہیں، پالیسی چینج کر لیں، یہ بھی ہو سکتا ہے، موقف حق والا ہے، اس کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، لا الہ الا اللہ اس کے اوپر کمپرومائز نہیں ہے، طریقہ کار بدل بدل کے دیکھے ہیں، اور اللہ نے 13 سال مکی زندگی کی مشکلوں کے بعد اور 8 سال مدنی زندگی کی مشکلات کے بعد یہ دن بھی دکھا دیا ہے، یہ دن بھی دکھا دیا ہے کہ اسی مکہ میں فاتحانہ شان کے ساتھ دوبارہ واپس داخل بھی ہو گئے. اور عبداللہ بن مسعود کو وہ دن دکھا دیا ہے کہ وہ اسی سردار ابو جہل کے سینے کے اوپر چڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. صبر، صبر سے اللہ کی مدد آتی. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. کس موقع پہ ماں جی یاد آئیں، اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یہی جنوری کا مہینہ تھا، اور 14 جنوری 2014 کی تاریخ تھی، اور رات کے 1 بجے خبر ملتی ہے کہ ابا جی رحمہ اللہ اللہ کے پاس جا چکے ہیں. کیا عظیم مائیں، ان کو بھی اللہ صبر کی توفیق دے دے تو کیسا صبر ہوتا ہے. ماں جی کمرے میں آئیں، آنکھوں میں آنسو آئے، دوپٹے کے ساتھ صاف کیے، واپس گئیں، وضو کیا، اور وضو کر کے اللہ کے سامنے سر کو سجدے میں رکھ کے 2 نفل پڑھنے شروع کر دیے. یہ پیغمبروں کی سنت ہے، صبر اور نماز. جو آپ کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں، اور ساتھ سر سجدے میں دھرتے رہیں، جو ہمت ہے لڑاتے رہیں، جو مال ہے لٹاتے رہیں، جو وسائل ہیں کوشش کرتے رہیں، وہ ساری کوشش کر کے ساتھ ساتھ سر اپنا سجدے میں رکھیں، انشاءاللہ مشکلیں آگے آگے ہوں گی اور اللہ کی مدد اوپر سے نازل ہو رہی ہوگی. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. بدر کا میدان سجا ہوا ہے، 313 کو لا کے میدان میں کھڑا کر دیا ہے، 1000 سے زائد فوج کے ساتھ مقابلہ ہے، یہ نہتے ہیں، وہ مسلح ہیں، کوشش کی جتنی کر سکتے تھے، اور بدر کی ساری رات اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام اللہ سے دعا میں گزار دیتے ہیں. اللہ سے تعلق اور صبر، یہ زندگی کی کامیابی کے 2 نسخے ہیں. ہر پریشانی کے لیے، ہر مصیبت کے لیے، ہر الجھن کے لیے، ہر مسئلے کے لیے، بشرطے کہ اس کے اوپر یقین ہو جائے. آخری بات کر کے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. صحیح بخاری کی وہ حدیث مجھے آج صبح سے بہت یاد آ رہی ہے. وہ بیچاری نوکرانی تھی، لونڈی تھی، مالکوں نے آزاد کر دیا، خدمت کے لیے ساتھ رکھ لیا، مالکوں کا ہار گم ہو گیا،
ہار گم ہوا تو الزام اس بیچاری نوکرانی پہ آ گیا۔ جیسے ہوتا ہے کمزور پڑ جاتا ہے لوگوں کو۔ وہ ڈیرے تھے، بڑے لوگ تھے، یہ بیچاری غریب خاتون تھی، کالا سیاہ اس کا رنگ تھا، تو یہ پریشان ہے۔ اصل واقعہ تو صحیح بخاری میں ہے، اور تاریخ والے یہ کہتے ہیں کہ اللہ سے کہتی، اللہ تو محمد کا رب ہے، سنا ہے تو مشکلیں بڑی دور کرتا ہے، آج میرے اوپر بڑی مشکل آ گئی ہے، مالکوں کا ہار گم ہو گیا ہے، چوری میں نے نہیں کی ہے، تلاشی اتنی لی کہ کپڑے تک اتارے، کپڑے اتارنے کے بعد حتیٰ کہ شرمگاہ تک تلاشی لیتے ہیں، اس حد تک اس بیچاری کو ذلیل کر کے رکھ دیتے ہیں۔ یہ رب کے ساتھ باتیں کرتی ہے، ہار چیل لے کے گئی تھی، اللہ کے ساتھ تعلق اس بندی کا پتہ نہیں کیسا تھا کہ ایک وقفے کے بعد، ابھی اس کی پتہ نہیں پٹائی ہو رہی ہے، کیا ہو رہا ہے، تھک ہار کے بیٹھ گئے، اس گھر کے اندر چیل واپس آتی ہے اور سب کے سامنے ہاتھ پھینک کے واپس چل جاتا ہے۔ واستعینوا بالصبر والصلاۃ وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين۔ ہمیشہ سے پوری تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے، حضرت آدم کے بیٹے قابیل سے لے کے آج تک، اور آج سے لے کے قیامت تک، سب مشکلوں کا علاج ان دو چیزوں میں ہے، صبر اور اللہ کے ساتھ تعلق، نماز، دعا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ دو نسخے، ان پہ ہمیں اللہ یقین نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔